अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की इस वीडियो में हम आपको यूएई यानी दुबई और दीगर अमारात के 2026 के वीज़ा अपडेट्स के बारे में मुकम्मल और बड़ी अहम मालूमात देंगे, जिसमें हम बताएंगे कि विज़िट वीज़ा और वर्क वीज़ा के नए कवानीन क्या हैं, किन लोगों के लिए वीज़ा आसान किया गया है और किन के लिए सख्ती बढ़ा दी गई है। नाजरीन, यूएई हुकूमत ने 2026 में इमिग्रेशन सिस्टम को मज़ीद जदीद और सख्त बना दिया है, ताकि सिर्फ वही लोग दाखिल हो सकें जिनके पास मुकम्मल और दुरुस्त दस्तावेज़ात हों। अब विज़िट वीज़ा के लिए बैंक स्टेटमेंट और फाइनेंशियल प्रूफ ज़्यादा ज़रूरी हो गया है और बग़ैर रिटर्न टिकट के सफ़र करना मुश्किल हो गया है। इसी तरह वर्क वीज़ा के लिए अब कंपनियों को मुकम्मल बैकग्राउंड चेक और वेरिफिकेशन करनी होगी और फेक जॉब ऑफ़र्स को रोकने के लिए सिस्टम को मज़ीद सख्त किया गया है। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान समेत कई ममालिक के लिए खुशखबरी भी है, क्योंकि स्किल वर्कर्स जैसे इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर, ड्राइवर, हॉस्पिटल स्टाफ और आईटी प्रोफेशनल्स के लिए नए मौक़े खोले जा रहे हैं। नाजरीन, यूएई अब उन लोगों को ज़्यादा तरजीह दे रहा है जिनका रिकॉर्ड क्लीन है और जिनके पास असली और मुकम्मल डॉक्यूमेंट्स हैं, जबकि जिन लोगों ने पहले ओवर स्टे किया है या फेक डॉक्यूमेंट्स इस्तेमाल किए हैं उनके लिए वीज़ा हासिल करना मुश्किल हो गया है। इसलिए अगर आप वाकई यूएई जाना चाहते हैं तो हमेशा दुरुस्त और कानूनी तरीका अपनाएं और किसी भी फेक एजेंट से बचें। आखिर में यही कहा जा सकता है कि 2026 में यूएई वीज़ा सिस्टम पहले से ज़्यादा प्रोफेशनल हो गया है, लेकिन अगर आप सही तरीके से अप्लाई करें तो आपके लिए अब भी बेहतरीन मौके मौजूद हैं। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको यूएई यानी दुबई, अबू ज़हबी और दीगर अमारात के 2026 के नए वीज़ा कवानीन और अपडेट्स के बारे में मुकम्मल और तफसीली मालूमात देंगे, ताकि जो लोग पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक से यूएई जाना चाहते हैं वो सही रहनुमाई हासिल कर सकें और किसी भी गलती या धोखे से बच सकें। नाजरीन, 2026 में यूएई इमिग्रेशन सिस्टम में काफ़ी बड़ी तब्दीलियाँ की गई हैं। हुकूमत ने वीज़ा प्रोसेस को पहले से ज़्यादा डिजिटल, सख्त और शफाफ बना दिया है, ताकि सिर्फ वही अफराद मुल्क में दाखिल हो सकें जिनके पास मुकम्मल, दुरुस्त और काबिल तस्दीक दस्तावेज़ात मौजूद हों। अब अगर हम विज़िट वीज़ा की बात करें तो नए कवानीन के मुताबिक फ़ाइनेंशियल प्रूफ पहले से ज़्यादा अहम कर दिया गया है, यानी बैंक स्टेटमेंट, फ़िक्स इनकम प्रूफ और माली हैसियत का सबूत अब लाजमी तौर पर देखा जा रहा है। इसी तरह कई केसेस में रिटर्न टिकट और रिहाइश की मुकम्मल तफसीलात भी ज़रूरी करार दी गई हैं, ताकि गैर यकीनी या गैर कानूनी क़याम को रोका जा सके। दूसरी तरफ वर्क वीज़ा के हवाले से भी बड़े अपडेट सामने आए हैं। अब यूएई में कोई भी कंपनी किसी गैर मुल्की वर्कर को हायर करने से पहले मुकम्मल बैकग्राउंड वेरिफिकेशन करती है। इसमें तालीमी असनाद, साबका तजर्बा और क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक शामिल है। इसके अलावा फ़ेक जॉब ऑफ़र्स और एजेंट्स के ज़रिए होने वाली धोखाधड़ी को रोकने के लिए सिस्टम को मज़ीद मजबूत किया गया है। लेकिन नाजरीन, यहाँ एक अहम बात यह भी है कि यूएई ने दरवाज़े मुकम्मल बंद नहीं किए, बल्कि हुनरमंद अफराद के लिए मज़ीद मौक़े पैदा किए हैं। ख़ास तौर पर वो लोग जो टेक्निकल फ़ील्ड्स में हैं, जैसे इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर, वेल्डर, ड्राइवर, होटल स्टाफ, नर्सिंग और आईटी प्रोफेशनल्स, उनके लिए 2026 में मज़ीद आसानियाँ पैदा की जा रही हैं। यूएई हुकूमत अब ऐसे अफराद को तरजीह दे रही है जिनका रिकॉर्ड साफ़ हो, जिनके पास असली दस्तावेज़ात हों और जो वाकई काम करने की सलाहियत रखते हों। दूसरी तरफ वो अफराद जिन्होंने माजी में ओवर स्टे किया हो या गलत मालूमात फ़राहम की हों, उनके लिए वीज़ा हासिल करना पहले से ज़्यादा मुश्किल हो गया है। नाज़रीन, इसलिए अगर आप यूएई जाना चाहते हैं तो हमेशा कानूनी तरीका इख्तियार करें, किसी भी जाली एजेंट या फ़ेक आफ़र से दूर रहें और तमाम दस्तावेज़ात को मुकम्मल और दुरुस्त रखें। आखिर में यही कहा जा सकता है कि 2026 में यूएई का वीज़ा सिस्टम पहले से ज़्यादा जदीद और सख्त ज़रूर हो गया है, लेकिन अगर आप सही तरीके से अप्लाई करें तो अब भी वहां जाने के बेहतरीन मौके मौजूद हैं। नाजरीन, आज की इस अहम वीडियो में हम बात करेंगे यूएई यानी दुबई, अबू ज़हबी और दीगर अमारात के 2026 के नए वीज़ा अपडेट्स के बारे में, और ये समझने की कोशिश करेंगे कि नए कवानीन के बाद पाकिस्तानियों और दीगर गैर मुल्कियों के लिए क्या तब्दीलियाँ आई हैं, किन लोगों के लिए आसानियाँ पैदा हुई हैं और किन के लिए मुश्किलात बढ़ गई हैं। क्योंकि यूएई हुकूमत ने 2026 में इमिग्रेशन सिस्टम को मुकम्मल तौर पर अपडेट कर दिया है और इसका मकसद ये है कि मुल्क में सिर्फ वही अफराद दाखिल हों जो कानूनी, अहल और मुकम्मल दस्तावेज़ात के साथ हों। अब पहले के मुकाबले में विज़िट वीज़ा के लिए ज़्यादा सख्त जांच पड़ताल की जा रही है, जिसमें फ़ाइनेंशियल प्रूफ, बैंक स्टेटमेंट, रिहाइश की तफसीलात और बाज़ केसेस में रिटर्न टिकट भी लाजमी करार दिया जा रहा है, ताकि गैर ज़रूरी ओवर स्टे और गैर कानूनी क़याम को रोका जा सके। इसी तरह वर्क वीज़ा के सिस्टम में भी बड़ी तब्दीलियाँ की गई हैं, जहां अब हर कंपनी को मुलाजिम रखने से पहले मुकम्मल वेरिफिकेशन करनी होती है,
تعلیمی اسناد، تجربہ اور بیک گراؤنڈ چیک کو مزید سخت کر دیا گیا ہے تاکہ فیک جاب آفرز اور ایجنٹ مافیا کا خاتمہ کیا جا سکے۔ لیکن ناظرین، یہاں ایک بہت اہم بات یہ ہے کہ یو اے ای نے دروازے بند نہیں کیے، بلکہ ہنرمند افراد کے لیے پہلے سے زیادہ مواقع پیدا کیے ہیں، خاص طور پر وہ لوگ جو ٹیکنیکل فیلڈز جیسے الیکٹریشین، پلمبر، مکینک، ڈرائیور، ہاسپٹل اسٹاف، نرسز اور آئی ٹی ایکسپرٹس ہیں، ان کے لیے نئے مواقع مسلسل بڑھ رہے ہیں۔ یو ای اب ایسے افراد کو ترجیح دے رہا ہے جن کا ریکارڈ صاف ہو، جن کے پاس اصلی اور قابل تصدیق ڈاکیومنٹس ہوں اور جو واقعی ملک میں کام کرنے کی صلاحیت رکھتے ہوں، جبکہ وہ افراد جنہوں نے پہلے کبھی قوانین کی خلاف ورزی کی ہو، اوور اسٹے کیا ہو یا جعلی دستاویزات استعمال کی ہوں، ان کے لیے ویزا حاصل کرنا مزید مشکل ہو گیا ہے۔ اس لیے اگر آپ واقعی یو اے ای جانا چاہتے ہیں تو ہمیشہ قانونی اور درست طریقہ اپنائیں، کسی بھی جعلی ایجنٹ یا فیک آفر سے دور رہیں اور اپنی تمام دستاویزات کو مکمل اور ویریفائی رکھیں۔ آخر میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ 2026 میں یو اے ای کا ویزا سسٹم پہلے سے زیادہ جدید، شفاف اور سخت ضرور ہو گیا ہے، لیکن اگر آپ صحیح طریقے سے اپلائی کریں تو اب بھی آپ کے لیے بہترین مواقع موجود ہیں۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو یو اے ای کے 2026 ویزا سسٹم سے متعلق وہ تازہ ترین اور اہم اپڈیٹس بتانے جا رہے ہیں جو ہر اس شخص کے لیے ضروری ہیں جو دبئی یا دیگر امارات میں جانے کا خواب دیکھ رہا ہے، کیونکہ اس سال امیگریشن قوانین میں کئی بڑی تبدیلیاں سامنے آئی ہیں جنہوں نے پورے ویزا سسٹم کو مزید جدید اور کنٹرول بنا دیا ہے۔ اب یو اے ای حکومت نے وزٹ ویزا کے پروسیس میں سختی کرتے ہوئے درخواست گزار کی مالی حیثیت کو بہت زیادہ اہمیت دینا شروع کر دی ہے، جس میں بینک سٹیٹمنٹ، مستقل آمدن کا ثبوت اور ٹریول ہسٹری جیسے عوامل کو باریک بینی سے چیک کیا جا رہا ہے۔ اسی کے ساتھ کچھ کیسز میں ہوٹل بکنگ اور ریٹرن ٹکٹ کو بھی ضروری قرار دیا جا رہا ہے تاکہ غیر قانونی قیام کے امکانات کو کم کیا جا سکے۔ دوسری طرف ورک ویزا کے حوالے سے بھی مکمل سسٹم اپڈیٹ کیا گیا ہے، جہاں اب صرف جاب آفر کافی نہیں بلکہ کمپنیوں کو اپنے ملازمین کی مکمل بیک گراؤنڈ ویریفیکیشن، تعلیمی اسناد کی تصدیق اور تجربے کی جانچ پڑتال لازمی کرنا ہوگی تاکہ جعلی آفر لیٹرز اور دھوکہ دہی کے کیسز ختم کیے جا سکیں۔ لیکن ناظرین، یہاں ایک بڑی خوشخبری بھی ہے کہ یو اے ای نے ہنرمند افراد کے لیے دروازے مزید کھول دیے ہیں، اور خاص طور پر ٹیکنیکل ورکرز، آئی ٹی ایکسپرٹس، ہیلتھ کیئر اسٹاف، ڈرائیورز، الیکٹریشین اور کنسٹرکشن سے وابستہ افراد کے لیے نئے مواقع پیدا کیے جا رہے ہیں، کیونکہ یو اے ای اپنی اکانومی کو مزید مضبوط کرنے کے لیے اسکلڈ ورکرز کو ترجیح دے رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ حکومت نے غیر قانونی ایجنٹس اور فیک جاب آفرز کے خلاف سخت کارروائی شروع کر دی ہے، اور اب ویزا صرف انہی لوگوں کو ملے گا جن کے کاغذات مکمل، اصلی اور ویریفائڈ ہوں گے۔ اس لیے اگر آپ یو اے ای جانا چاہتے ہیں تو ہمیشہ قانونی طریقہ اپنائیں اور کسی بھی شارٹ کٹ یا فیک ایجنٹ سے بچیں۔ آخر میں یہی بات سمجھ آتی ہے کہ 2026 میں یو اے ای ویزا سسٹم پہلے سے زیادہ سخت ضرور ہوا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مواقع بھی صرف اہل اور محنتی افراد کے لیے بڑھ گئے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو یو اے ای یعنی دبئی اور دیگر امارات کے 2026 ویزا اپڈیٹس کے بارے میں مکمل اور نئی معلومات دینے جا رہے ہیں تاکہ آپ کو یہ سمجھ آ سکے کہ اس سال کون سی بڑی تبدیلیاں آئی ہیں اور ان کا اثر عام مسافروں اور ورکرز پر کیا پڑے گا۔ ناظرین، 2026 میں یو اے ای حکومت نے امیگریشن سسٹم کو مزید جدید اور ڈیجیٹل بنا دیا ہے، جس کا مقصد صرف یہ ہے کہ ملک میں آنے والے ہر شخص کا مکمل ریکارڈ اور ویریفیکیشن یقینی بنایا جا سکے۔ اب ویزا اپلائی کرنے کے طریقہ کار میں پہلے سے زیادہ شفافیت اور سخت چیکنگ شامل کر دی گئی ہے۔ اگر ہم وزٹ ویزا کی بات کریں تو اب درخواست دینے والے افراد کے لیے مالی حیثیت بہت اہم ہو گئی ہے۔ بینک سٹیٹمنٹ، آمدنی کا ثبوت اور ٹریول ہسٹری کو زیادہ اہمیت دی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ کئی کیسز میں یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ بندہ واقعی واپس آنے کی نیت رکھتا ہے یا نہیں، اسی لیے ریٹرن ٹکٹ اور مکمل ٹریول پلان بھی اہم ہو گیا ہے۔ اب ورک ویزا کے حوالے سے بھی بڑے اپڈیٹس آئے ہیں۔ یو اے ای میں اب کوئی بھی کمپنی آسانی سے کسی غیر ملکی کو ہائر نہیں کر سکتی جب تک اس کا مکمل بیک گراؤنڈ ویریفیکیشن نہ ہو جائے۔ اس میں تعلیمی اسناد، سابقہ تجربہ اور شناختی دستاویزات کی مکمل جانچ شامل ہے تاکہ جعلی جاب آفرز اور فراڈ ایجنٹس کو ختم کیا جا سکے۔ ناظرین، ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ یو اے ای نے ہنرمند افراد کے لیے نئے دروازے کھولے ہیں۔
خاص طور پر وہ لوگ جو ٹیکنیکل فیلڈ، آئی ٹی، ہیلتھ کیئر، کنسٹرکشن، ڈرائیونگ اور ہاسپٹیلٹی سے وابستہ ہیں، ان کے لیے 2026 میں مزید مواقع پیدا کیے جا رہے ہیں۔ یو اے ای حکومت اب ایسے افراد کو ترجیح دے رہی ہے جو واقعی کام کرنے کی صلاحیت رکھتے ہوں، جن کا ریکارڈ صاف ہو اور جن کے پاس اصلی اور تصدیق شدہ دستاویزات ہوں۔ دوسری طرف جو لوگ غیر قانونی طریقے یا فیک ایجنٹس کے ذریعے کوشش کرتے ہیں، ان کے لیے مشکلات مزید بڑھ گئی ہیں۔ اس لیے اگر آپ یو اے ای جانا چاہتے ہیں تو ہمیشہ آفیشیل طریقہ اپنائیں، مکمل ڈاکومنٹس تیار رکھیں اور کسی بھی شارٹ کٹ یا فیک آفر سے دور رہیں۔ آخر میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ 2026 میں یو اے ای کا ویزا سسٹم پہلے سے زیادہ سخت ضرور ہوا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ صحیح اور اہل افراد کے لیے مواقع اب بھی موجود ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔